السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، امید ہے آپ تمام حضرات خیر و عافیت سے ہوں گے۔ میں ایک بار پھر آپ کی بارگاہ میں ایک بہترین وظیفہ لے کر کے حاضر ہوا ہوں۔ اس وظیفے کو پڑھنے سے آپ کی جو ہے ہر جائز مقصد میں آپ کو کامیابی حاصل ہوگی اور ہر مشکل انشاءاللہ رب العزت آپ کی دور ہوگی۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے بس یہی گزارش ہے آپ سے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں۔ ناظرین حضرات، حل مشکلات کے لیے یہ درود شریف مجرب ہے۔ کسی جائز مقصد میں کامیابی کے لیے اس درود شریف کو 21 دن تک بلا ناغا 100 مرتبہ بعد نماز عشاء پڑھا جائے۔ میں آپ کو درود شریف بتا رہا ہوں، آپ نے یہ درود شریف جو ہے 21 دن تک ہر روز بعد نماز عشاء 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اللہم صلی صلاتن کاملتم وسلم سلامن تامن علی سیدنا و مولانا محمد الذی تنحل به العقد و تنفرج به الکرب و تقضى به الحوائج و تنال به الرغائب و حسن الخواتم و یستسقى الغمام بوجه الکریم و علی آله و صحبه فی کل لمحة و نفس بعدد كل معلوم ما كل معلوم لك يا الله۔ اس درود شریف کو آپ نے جو ہے 21 دن تک روزانہ 100 مرتبہ بعد نماز عشاء پڑھنا ہے۔ ایک بار پھر سے میں آپ کو یہ درود شریف پڑھ کر بتا دیتا ہوں۔ اللہم صلی صلاتن کاملتن وسلم سلامن تامن علی سیدنا و مولانا محمد الذی تنحل به العقد و تنفرج به الکرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك يا الله۔